أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري رحمه الله في صحيح. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ایک اہم موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اور وہ ہیں والدین بچوں کی تربیت میں آج ناکام کیوں ہیں. بچوں کی تربیت ایک اہم ذمہ داری ہے جو اللہ تعالیٰ نے والدین اور سرپرستوں پر، مربیان پر اللہ نے عائد فرمائی ہے، اور یہ زندگی کا ایک ایسا اصول ہے اور ایک ایسا مرحلہ ہے کہ جس میں ہمیں ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے اور اپنی ذمہ داری کا احساس اپنے اندر جگانا ہے. جب تک ذمہ داری کا احساس اپنے اندر نہیں ہوگا، کوئی بھی جو ہے کسی بھی ذمہ داری کو یا کسی بھی کام کے انجام دینے میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. خاص طور سے آج کا یہ دور، یہ فتنوں کا دور ہے. اس دور میں ایک بڑا چیلنج ہے والدین کے لیے، سرپرستوں کے لیے، مربیان کے لیے، اور جو بھی ذمہ دار بنتے ہیں، چاہے وہ استاد کی حیثیت سے ہو، نگران کی حیثیت سے ہو، ذمہ دار کی حیثیت سے ہو، کسی بھی ناحیے سے ہو، ہر ایک کے لیے بڑا چیلنج ہے بچوں کی اصلاح، بچوں کی صحیح تربیت. اب آئیے ہم غور کرتے ہیں، شریعت نے جو ہمیں ذمہ داری دی ہے، قو انفسکم و اہلیکم نارا کہا، سورۃ تحریم میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ. تمہیں کہ ہر ایک ذمہ دار ہیں، کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے. تو ہم غور کریں کہ آج والدین جن کو یہ شکایت ہے کہ ہماری اولاد بگڑ رہی ہے، ہمارے بچے بگڑ رہے ہیں، ان کی صحیح تربیت نہیں ہو پا رہی، تو والدین ناکام کیوں ہیں؟ ہر ایک تو ناکام نہیں ہیں، الا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے آج نیک بندے موجود ہیں، نیک بندیاں موجود ہیں، نیک ذمہ داران، نیک مربیان موجود ہیں. الحمدللہ پوری کوشش میں لگے ہیں، اپنی ذمہ داری کو سمجھ کر وہ اپنے ان اصول، ان زرعی اصول کو اپنا رہے ہیں جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اقوال اور اعمال کے ذریعے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیے ہیں. ان اصولوں پر چل کر وہ لوگ کامیاب ہیں. پہلے سے بھی جب سے دنیا بنی ہے، انبیاء کی اولاد بھی جو ہے بگاڑ کا شکار ہوئی ہیں. یہ تو شکایت ہر ایک کو رہے گی، لیکن ہم اپنے اندر یہ احساس جگائیں کہ ہم کامیاب ہیں یا ناکام. اگر ہم صحیح کر رہے ہیں الحمدللہ، نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ آج جیسے میں نے کہا یہ دور بڑا پرفتن دور ہے، آزمائش کا دور ہے. ایسے اسباب وسائل جو ہیں مہیا کیے گئے ہیں بطور آزمائش، اللہ کی طرف سے بھی ہیں اور بندے بھی جو ہے کوشش کر رہے ہیں. دشمنان اسلام، اعداء اسلام پوری کوشش کر رہے ہیں ہماری تہذیب، ہماری ثقافت کو اور ہماری نوجوان نسل کو، ہمارے بچوں کو کیسے بگاڑا جائے، پوری کوشش وہ لوگ کر رہے ہیں. ہر وسیلہ، ہر جو ہے سبب وہ اختیار کر رہے ہیں جس طریقے سے بھی وہ گمراہ کر سکتے ہیں. پورے کامیاب بھی ہیں، حتیٰ کہ وہ لوگ اپنے پلاننگ میں جو ہے، منصوبہ بندی میں کامیاب. تو آئیے ہم دیکھیں کہ وہ والدین جن کو شکایت ہے، قبل اس کے کہ وہ شکایت کریں، اپنا محاسبہ کریں. ہم نے کہاں تک جو ہے اپنی ذمہ داری کو سمجھا، کہاں تک ہم اپنی ذمہ داری کو ادا کر رہے ہیں، اور صرف مثبت پہلوؤں کو دیکھ کر جو ہے اپنے آپ کو بیجا تسلی نہ دیں، بلکہ جو منفی پہلو ہیں، کچھ سوالات میرے سامنے ہیں میں جس کو ذکر کروں گا. سب سے پہلے ہم دیکھیں عقیدے کے بارے میں، عقیدے کے معاملے میں. اللہ سے بندے کا جو فطری طور سے رشتہ ہونا چاہیے، تعلق ہونا چاہیے، ہمارے بچوں کا تعلق اللہ سے کیسا ہے؟ خود ہمارا اپنا محاسبہ کریں کہ ہمارا تعلق باللہ کا جو رشتہ ہے کتنا مضبوط ہے، کتنا گہرا ہے. ہم کیا نمازوں کے پابند ہیں؟ ہمارا عقیدہ صحیح ہے؟ اگر عقیدہ صحیح ہے تو دیگر ہمارے تمام معاملات، فرائض، حقوق و فرائض کی ادائیگی ہمارے لیے آسان ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں گے.
سب سے پہلے ہم دیکھیں ہمارا عقیدہ کہاں تک صحیح ہے، اللہ سے جو تعلق ہونا چاہیے، ہر مصیبت پریشانی میں بچوں کا تعلق کیا ہے، کہ وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ سے التجا کرتے ہیں، اللہ کی طرف رجوع ہوتے ہیں. عقیدہ اذا سالت فسأل اللہ، جب تم سوال کرو صرف اللہ سے کرو، واذا استعنت فاستعن باللہ، جب مدد مانگنا ہو صرف اللہ سے مانگو، ہر چیز کی محافظت پر ابھارا گیا. تو یہ تمام چیزیں عقیدے سے متعلق جو بھی بنیادی چیزیں ہیں، کیا ہم نے بچوں کی صحیح تربیت کی، ان کا صحیح عقیدہ بنایا، نہیں بنایا، والدین غور کریں. دوسرا اہم سوال یہ ہے، عبادات کا شوق، زندگی کا ہمارا مقصد بندگی ہے، اللہ کی عبادت ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہمارے بچوں میں عبادت کا شوق ہے، اللہ کا ذکر، دعاؤں کا اہتمام، نمازوں کا اہتمام، روزوں کا اہتمام، اور دیگر جو بھی عبادتیں ہم کرتے ہیں جس کا ہمیں مکلف کیا گیا ہے، کیا عبادت بطور شوق بچہ جو ہے کرتا ہے، اس کے اندر فطری لگاؤ ہے، اس سے محبت ہے یا نہیں ہے، زبردستی وہ کر رہا ہے. تو کیا ہم اس سلسلے میں کیا ہم نے بچوں کی جو ذمہ داری ہم پر عائد کی گئی ہے، کیا ہم اس میں کامیاب ہیں؟ ہم دیکھیں، غور کریں. اسی طرح مختلف جو حقوق ہیں، ذمہ داریاں ہیں، معاملات ہیں، حقوق کی پاسداری ہیں، کہاں تک ہم نے بچوں میں وہ ذمہ داری کا احساس جگایا، کیا ہم خود اس میں کامیاب ہیں حقوق کی ادا کرنے میں، بندوں کے جو بھی حقوق ہیں. اسی طرح اچھے اخلاق و آداب ہم نے اپنے بچوں کو سکھائے نہیں سکھائے، ہمارے اندر خود اچھے اخلاق ہیں یا نہیں ہیں. اخلاق کا بڑی قدر و قیمت، بڑی قدر و منزلت ہیں اسلام میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی وجہ سے جو ہے آپ اپنے تمام امور میں، اپنی دعوتی میدان میں جو ہے خاص طور سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کامیابی ملی. اور بچوں کی تربیت سمجھیے ایک دعوت ہے، گویا ہمارے اوپر آزمائش ذمہ داری ہیں، ہم اس کے مکلف کیے گئے ہیں. ہمارے اندر خود اچھے اخلاق آداب ہونی چاہیے، اور بچوں کو بچپن ہی سے جو ہے اچھے اخلاق و آداب سکھانا چاہیے. کیا ہم نے یہ کام کیا؟ اسی طرح ایک اچھی ماں کا انتخاب، ایک اچھے باپ کا انتخاب، یہ بنیادی جو ہیں حق ہیں، پہلا بنیادی حق. شادی سے پہلے بھی ایک والد، ایک شوہر جو بننے جا رہا ہے، جو آگے باپ بنے گا، اس پر ذمہ داری ہے کہ اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ایک اچھی ماں کا انتخاب کرے. ایک عورت پر بھی جو بیوی بننے جا رہی ہے، آگے ماں بنے گی مستقبل میں اپنے بچوں کی، تو پہلا بنیادی حق ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے ایک اچھے باپ کا انتخاب کریں. کہ ہم نے اس میں کامیابی حاصل کی، کیا صرف ہم نے دنیاوی چیزوں کو ترجیح دی، مال کو، خوبصورتی کو، جاہ و منصب کو اور دینداری کو ہم نے نظر انداز تو کہیں ایسا نہیں ہے کہ ہم نظر انداز ہم نے کر دیا، بعض لوگ اس میں ملوث ہیں. غور کریں، ہم لوگ اپنا محاسبہ کریں. اسی طرح بچوں کی جو اچھی اگر ماں مل جائے، بچوں کی پہلی درسگاہ اس کی ماں کی گود. اسی طرح جب تھوڑا بچہ بڑا ہوتا ہے، زندگی کے ایک اہم مرحلے میں داخل ہوتا ہے کہ اسکول اور مدرسے جانے کی عمر ہو جاتی ہے، تو کہ ایک اچھے مدرسے کا، ایک اچھے مکتب کا اور ایک اچھے اسکول کا ہم نے انتخاب کیا ہے نہیں کیا، غور کریں. آج اسی طریقے سے برائیوں پر تنبیہ کرنا، بچے جو بھی غلطی کرتے ہیں، صرف ابھی بچہ ہے، ابھی بچی ہے، ابھی جانے دو، اس طرح کی جو ہمارے اندر عادت بن گئی ہے، نظر انداز یہاں نہیں کرنا چاہیں. جو بھی غلطیاں اس پر ٹوکیں، تنبیہ کریں، اصلاح کریں مناسب حکمت کے ساتھ. ایسا کہنا ابھی بچہ ہے، ابھی بچی ہے، وہ بچہ بچی کب تک بچہ بچی، آپ کی نظروں میں وہ بڑا ہونے کے بعد بھی بچہ بچی ہیں. تو غلطیاں جب کر رہے ہیں تو ہم مناسب تنبیہ کریں، اصلاح کرنے کی پوری کوشش کریں. اسی طرح اچھی صحبت، ہم اپنے بچوں کی جو ہے صحبت پر غور کریں، وہ اچھی صحبت اختیار کیے ہیں یا بری صحبت میں ملوث ہیں، کیونکہ صحبت کا انسان کی زندگی پر بڑا اثر ہوتا ہے. صحبت جیسی ہوگی، نیک لوگوں کی صحبت ہوگی، اس طرح اس کا کردار ہوگا، اس کے اچھے اخلاق ہوں گے، بچہ دیکھ کر جو ہے نیک لوگوں سے، نیک ساتھیوں سے سیکھتا ہے. خود اپنے بچوں کو نیک بنائیں تاکہ وہ دوسروں کے لیے اسوہ آئیڈیل ہوں. کہیں ایسا تو نہیں کہ بچہ دوسروں کے لیے آئیڈیل بننے کے بجائے دوسروں سے متاثر ہو رہا ہے، دوسروں کے غلط اخلاق کردار سے جو متاثر ہو، جیسا کہ آج اکثر نوجوان اس میں ملوث ہیں. اسی طرح آج جیسے میں نے کہا، یہ پرفتن دور ہیں، اس دور میں کچھ جدید وسائل، ایسے وسائل جس کا غلط استعمال ہو رہا ہے. ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں، صحیح استعمال کریں گے تو ہمارے لیے فائدہ ہوگا، غلط استعمال اگر کیا جائے تو ہمارا نقصان ہے. تو غلط جو اسباب ہیں، وہ اشیاء ہیں، کہ ہم نے اس سے بچوں کو ان کی حفاظت کی، ہم تنبیہ کر رہے ہیں. گھروں میں بچے جو ہے بہت سارے غیر مناسب چیزیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اور گھر جو ہے آج خود ہمارے بچوں کی جو ہیں برائیوں سے جو ہیں تنبیہ کے سلسلے میں، بچے خود سمجھتے ہیں کہ ہم آزاد ہیں، ہم محفوظ ہیں، گھر ہی میں بیٹھ کر جو ہیں آج بچے برائیاں کر رہے ہیں. قدیم چند سال پہلے جو ہیں جو ماحول تھا، آج ماحول وہ نہیں ہے.
चंद साल पहले कुछ भी करना था गलत काम बच्चे बाहर जाके करते थे, आज घरों ही में काम अंजाम दिए जा रहे हैं। बुराइयों को देखना, गलत मनाजिर को देखना, गंदी चीज़ें सुनना और बहुत सारे उमूर जिसकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ, तो ये तमाम जिम्मेदारियाँ हैं वालिदैन की। तो गौर करें हर एक जिनको ख़ास तौर शिकायत है कि हम नाकाम हैं, हमारे बच्चे जो है बिगाड़ के शिकार हैं, हमारे बच्चे गलत रास्ते पे चल रहे हैं, हम क्या करना चाहिए। सर ये जिम्मेदारियाँ जो मैंने बताई हैं अकीदे के बारे में, इबादत, हुकूक़ व मामलात, अखलाक के सिलसिले में और बहुत सारी सोहबत और दीगर जो अशिया, जो जदीद वसाइल हैं, उसका सही इस्तेमाल कहाँ तक हो रहा है या नहीं हो रहा है, गलत इस्तेमाल, उस पर हमारी ज़िम्मेदारी है। अल्लाह ताला ने हमें ज़िम्मेदार बनाया। हर एक गौर करें, इस्लाह की कोशिश करें, अपने आप की भी इस्लाह करें, पहले ज़ाती तरबियत ज़रूरी है, फिर दूसरों की सही हिकमत के साथ तरबियत करें। अल्लाह से दुआएँ करें, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही मानों में जो ज़िम्मेदारी अल्लाह ने दी है उसको समझने की अल्लाह तौफीक अता फरमाएँ, और हर नाहिए से बच्चों की जो तरबियत, जो निगहबानी और उनकी जो है देखभाल ज़रूरी है, अल्लाह ताला उस एहसास को अपने अंदर जगाते हुए जो है अपनी ज़िम्मेदारी को कमा हक़ को अदा करने की सआदत अल्लाह नसीब फरमाएँ, अल्लाह फितनों से महफूज फरमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।